بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج جمعۃ المبارک اور اگست کی 27 تاریخ، حاضر خدمت ہوں موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ، جس میں ذکر کریں گے آندھی طوفان اور بارشوں کا۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے اگر چینل کو سبسکرائب کر لیں گے تو موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ اسی طرح آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی۔ آج ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم شام اور رات میں کشمیر، گلگت بلتستان، بلائی خیبر پختونخوا اور پنجاب میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان موجود ہے۔ محترم ناظرین، صوبہ وائز اگر ہم موسم کا جائزہ لیتے ہیں تو صوبہ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم، خشک اور حبس رہنے کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے، تاہم شام اور رات میں ناروال، سیالکوٹ، راولپنڈی، اٹک، جہلم، چکوال، گجرانوالہ اور لاہور میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا میں بھی گرمی رہے گی، تاہم سوات، دیر، ایبٹ آباد، ہری پور، مانسہرہ، شانگلہ، مردان، کرم اور کوہستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، اگر جائزہ لیتے ہیں گلگت بلتستان اور کشمیر کا تو یہاں بھی مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے ساتھ ساتھ گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ اسلام آباد کی اگر ہم صورتحال کو دیکھتے ہیں تو موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم شام اور رات میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ بلوچستان میں موسم گرم اور خشک رہنا ہے، کہیں سے بھی بارش کی اطلاعات نہیں ہیں۔ سندھ کا اگر جائزہ لیتے ہیں ناظرین تو یہاں بھی موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم ناظرین اگر شہر کراچی کا ذکر کیا جاتا ہے جو سندھ کا ہی ایک شہر ہے، یہاں پر بادلوں کی آمد کے سلسلے جاری ہیں اور رات دیر گئے اور صبح کے اوقات میں بوندا باندی کے سلسلے بھی جاری ہیں، اور موسمیات والوں کا مزید کہنا ہے کہ یہ سلسلے بھی جاری رہیں گے۔ تو یہ تھی ملک بھر کے موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو شیئر اور لائک کر دیجئے۔ ملتے ہیں اگلی اپڈیٹ میں۔ اللہ حافظ و ناصر۔